पंजाब में स्मॉग की सूरत हाल पर हम बात करेंगे और मुतासरा एक साथ मौजूद है सुजैन जो कि वहाँ से होकर आएंगे। जी क्या हमने ये सोचा है कि क्योंकि पंजाब में ये शुरू हुई तो हम इस्लामाबाद वालों ने कहा हम क्यों पीछे रहे। हमने वेलकम किया इस्लामाबाद वालों ने कि जी ठीक है लाहौर से आती है स्मॉग आ जाए। फिर हमारा एयर क्वालिटी इंडेक्स 250 क्रॉस कर गया। उसमें कुछ लोग मेरे जैसे थे जिनको अस्थमा का इशू होता है, जिनको थोड़ी सी भी स्मोक से या स्मॉग से मसला हो जाता है। तो आप सोचें कि इस वक्त जो बच्चे हैं या जो इस्लामाबाद में, क्योंकि इस्लामाबाद में पोलन तो होती है, बिल्कुल होता पहले हम पोलन फेस कर रहे थे, अब हमें स्मॉग भी मिल गई है। तो मुझे समझ नहीं आती कि ये कब तक चलेगा और इस सिलसिले में हुकूमती इक़दाम क्या है। बिल्कुल दिल से तनकीद करूंगी मैं आज। बिल्कुल स्मॉग के बायस सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। इस बारे में एक पहले रिपोर्ट देखिए, वो हमने तैयार की है। उसके बाद गेस्ट भी हमारे साथ होंगे और हमारी नुमाइंदा समना कमाल भी हमें लाहौर से ज्वाइन करेंगी। तो पहले पैकेज देखिए। पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर लाहौर शदीद फिजाई आलूदगी का शिकार। एयर क्वालिटी इंडेक्स मुसलसल खतरे के निशान को पार कर रहा है। अमरीकी खलाई इदारे नासा के सैटेलाइट से हासिल की जाने वाली तस्वीर से भी वाज़े हो रहा है कि लाहौर की फजा को स्मोक ने जकड़ लिया है। तस्वीर में नजर आ रहा है कि अगस्त और सितंबर के महीनों में दिल्ली और लाहौर की फजा साफ है, लेकिन नवंबर की 10 तारीख को गहरे स्याह माइल रंग ने फजा को घेरा हुआ है। ये सुरमई बादलों का कहर किसानों की जानिब ज़रे फजले को जलाने की वजह से बढ़ जाता है। ईंटों के भट्टे या कोयले से चलने वाले दीगर प्लांट्स स्मोक की सूरत हाल को मजीद बदतरीन बना देते हैं। स्मोक के बायस पंजाब भर में 12वीं जमात तक तालीमी इदारे बंद कर दिए गए। स्मोक के खतरे के पेश नजर डीजी खान, साहिवाल, सरगोधा, भावलपुर और रावलपिंडी डिवीजन में भी स्कूल बंद कर दिए गए हैं। नोटिफिकेशन के मुताबिक 17 नवंबर तक इन डिवीजन के स्कूलों को भी बंद कर दिया गया है। अब 12वीं जमात तक तालीमी इदारों में तदरीसी अमल ऑनलाइन होगा। दूसरी जानिब स्मोक से मुतासरा अजला में पिंक आई, चेस्ट इन्फेक्शन और मुख्तलिफ एलर्जीज के मरीजों की तादाद में इजाफा होने लगा। माहिरीन ने मशवरा दिया है कि लोग बिला वजह घरों से बाहर ना निकलें। जी तो ये पैकेज आपने देखा, ये पैकेज देखा और इस पे मजीद तफसीलात जानते हैं। हमारी नुमाइंदा समना कमाल हमारे साथ मौजूद है लाहौर से और उनसे पूछते हैं कि वो किस तरह से लाहौर में सांस ले रही हैं। जी समना, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? खैरियत से पहले तो ये बताइए, मास्क आपने लगा हुआ है, बहुत अच्छा काम किया है। लाहौर के शहरी इस वक्त हुकूमत से क्या तवक्को कर रहे हैं, क्या इक़दाम हो रहे हैं, जरा बताइए हवाले में। जी बिल्कुल, अगर मैं बात करूं तो लाहौर में स्मोक के पेश नज़र सूरत हाल इतनी ख़राब हो चुकी है कि अब मैं कहती हूँ कि अगर बाहर से कोई लाहौर आ रहा है तो इन दिनों लाहौर का रुख बिल्कुल भी ना करे, क्योंकि हम देखते हैं कि हर साल जब भी लाहौर का मौसम तब्दील होता है, मौसम सर्दियों की जानिब जाता है, तो लाहौर में स्मोक जो है वो शिद्दत इख्तियार कर जाती है। लेकिन इस दफ़ा हमने देखा कि लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 से तजावुज़ कर गया, और जबकि रात के औकात में लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 2000 से भी तजावुज़ कर गया। और ऐसे में हम देख रहे हैं कि हुकूमती तमाम तर इक़दाम जो है स्मोक के तदारुक के लिए नाकाफ़ी दिखाई दे रहे हैं और शहरी जो है वो खुशगवार फिजा में सांस लेने से महरूम है। लाहौर में अब आप जो है वो मास्क के बगैर जो है कहीं भी आप सब्र नहीं कर सकते, जबकि माहिरीन भी बार बार शहरियों को कह रहे हैं कि बिला ज़रूरत जो है वो घरों से बाहर ना निकले, एहतियात ज़्यादा से ज़्यादा करें, क्योंकि हम देख रहे हैं कि स्मोक के पेश नज़र शहरी जो है वो काफ़ी ज़्यादा बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं, जैसे आंखों में जलन, गले में खराश, सांस लेने जैसे कई बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। और इसी पेश नज़र हम देखते हैं कि महकमा माहौलियात रोज़ाना की बुनियाद पर जो है नए नोटिफिकेशन जारी करते, कभी स्कूल्स को बंद कर दिया जाता है, कभी दफातर के 50% स्टाफ को जो है वो घर से काम करने की हिदायत की जाती है, लेकिन उसके बावजूद भी हम देखते हैं स्मोक जो है। ये तो अहकामात की आपने बात कर दी, इन अहकामात पर अमल दरामद का जरा अहवाल दीजिए हमें। इंतजामिया क्या कर रही है, एडमिनिस्ट्रेशन क्या कर रही है वहाँ? जी देखिए, लाहौर में चूंकि एयर क्वालिटी इंडेक्स ज़्यादा है और मुख्तलिफ इलाकों का एयर क्वालिटी इंडेक्स मुख्तलिफ रिकॉर्ड किया जाता है, तो हमने देखा कि जहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स ज़्यादा रिकॉर्ड किया गया वहाँ ग्रीन लॉकडाउन का निफाज किया गया, यानी कि उन इलाकों में हैवी व्हीकल्स पर पाबंदी आयद की गई, जबकि इसके अलावा जो है धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों पर पाबंदी आयद की गई। लेकिन उसके बावजूद भी हम देख रहे हैं कि ग्रीन लॉकडाउन वाले इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स अभी भी सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड किया जा रहा है, अभी भी वहाँ से धुआं छोड़ने वाली गाड़ियाँ गुजर रही हैं, जबकि वहाँ पर कानून नाफिज करने वाले इदारे
بھی جو ہے وہ منظر عام سے غائب ہے اور کسی قسم کے جو ہے حکومتی احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے نہیں دکھائی دیا جا رہا. اور اسی پیش نظر ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل جو ہے وہ ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. وہ ادارے جو سارا سال یہ کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ تمام تر جو اقدامات کر رہے ہیں لیکن ان کے اقدامات اب ہمیں کاغذی کارروائی تک بے سود دکھائی دے رہے ہیں. اقدامات کاغذی کارروائی سے بچ رہی ہیں لاہور میں. اور سب سے بڑی تشویش کی بات تو یہی ہے کہ وہاں پر کچھ ایسا آن گراؤنڈ نظر نہیں آ رہا عمل درآمد. اچھا ابھی آپ نے دیکھا کہ جو سمنا نے ماسک لگایا ہوا تھا, میرے خیال سے یہ ماسک انف نہیں ہے, کیونکہ جس وقت آپ سوشل میڈیا نہیں, جس وقت آپ ایئر کوالٹی انڈیکس اٹھاتے ہیں تو اس پہ جو ماسک آتا ہے نا وہ بڑے والا آتا ہے جس میں آپ کی آنکھیں بھی کور ہیں, یعنی کہ اتنی بری حالت جاری ہے. اچھا ایک اور بڑی پیاری بات کی سمنا نے, انہوں نے کہا کہ جو لاہور سے باہر سے آنے والے لوگ ہیں وہ نہ آئیں, مطلب جو باہر سے آنے والے لوگ ہیں. تو میرے خیال سے مریم نواز صاحبہ کے لیے, نواز شریف صاحب کے لیے ایک پیغام ہے کہ جی آپ ابھی نہ آئیں, ہم ابھی پاکستانی موجود ہیں گندی ایئر لینے کے لیے, اپنے پھیپڑوں میں ڈالنے کے لیے, تو آپ ابھی باہر ہی. اور کچھ لوگ لاہور سے گئے ہوئے بھی ہیں باہر, ان کی بھی ہم بات کریں گے. تو ہمارے ساتھ گیسٹ بھی ہیں, کاشف مرزا ہمارے ساتھ ہیں, صدر ہیں آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کے. کاشف صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. اس کے ساتھ ساتھ محمد عارف ندیم صاحب ماہر صحت ہمارے ساتھ ہیں. تو ایک اسکولز کے معاملے پر ہم بات کریں گے اور صحت سے متعلق کیا اقدامات ہونے چاہیے اس پر ہم بات کریں گے. کاشف صاحب پہلے ہی بتائیے, جو حکومت نے یہ کیا کہ بھائی اسکولز بند کر دیے اور گھر سے تعلیم حاصل کرے بچے, کیا یہ واقعی قابل عمل فارمولہ ہے اور اس کے تدارک کے لیے آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کافی ہے اس طرح کے اقدامات کرنا, اور کیا حرج ہو رہا ہے بچوں کا تعلیم کا, اس کو ذرا ہائی لائٹ کیجیے. دیکھیے جی, پہلی بات تو بہت واضح ہے اور یہ افسوسناک اور المیہ ہے کہ وہ لوگ جو کہ اس ساری صورتحال کے ذمہ دار ہیں وہ تو مکمل طور پہ آزاد ہیں, لیکن وہ لوگ جو کہ اس کا نشانہ بن رہے ہیں, چاہے وہ عوام ہیں, بچے ہیں, تعلیمی ادارے ہیں, آپ اسی کو نشانہ بنا رہے ہیں. تعلیم کا سلسلہ بند کر دینا اور یہ کہہ دینا کہ آپ آن لائن کلاسز ہوں گی. کیا پاکستان ان ممالک میں سے ہے جہاں آن لائن فیسلٹی ہر ڈور سٹیپ پہ موجود ہے؟ کیا ہمارا ٹیچر, ہمارا بچہ, ہمارا پیرنٹ جو ہے وہ ڈیجیٹل لٹریسی میں اس لیول تک چلا گیا ہے کہ وہ اپنی تعلیم کا سلسلہ جاری رکھے؟ 25A آرٹیکل, اٹس اے اسٹیٹ رسپانسبلٹی. یہ بنیادی تعلیمی حق ہے. بنیادی حق ہم اس کو کہتے ہیں جو کسی صورت بھی سسپینڈ نہیں ہو سکتا, لیکن حکومتی جو پرائرٹی ہے وہ انہی باتوں سے دکھائی دیتی ہے کہ ایک تو انہوں نے آئینی جو ذمہ داری ہے اس کو سسپینڈ عملاً کر دیا ہے. ہم ویسے ہی جو ہے وہ 2.70 کروڑ بچوں کے ساتھ, آؤٹ آف اسکول بچوں کے ساتھ دنیا میں نمبر 1 آ چکے ہیں. یہ لگ بھگ 5 کروڑ بچے جو پڑھ رہے تھے, ان میں سے صرف 2% ہیں جو ایلیٹ طبقے کے پاس, جن کے پاس آن لائن فیسلٹی ہے, ان کو تو یہ oblige کر دیا. باقی 98% بچے کے پاس نہ تو ایجوکیشن ہے, نہ ہی اس کے پاس آن لائن فیسلٹی ہے, نہ ٹیچر ہے. تو یہ ایک ڈسکریمنیشن ہے اور ہمارے بچوں کے ساتھ یہ بہت بڑا ظلم ہے. اور جہاں بھی آپ نے انٹرو میں ایک بات کی حکومتی اقدامات کے حوالے سے, تو یہ بڑا آپ نے پوائنٹ اپنا رائٹلی ریز کیا ہے. اقدامات ہے کہاں پہ؟ کون سا ایسا ہے آپ کو قدم پچھلے 12-15 سالوں سے ایشو چل رہا ہے کبھی دکھائی دیا ہے؟ اب تو ہم اور بھی سنتے جا رہے ہیں کہ آپ لاک ڈاؤن کر دیں, آپ شادی بیاہوں پہ پابندی لگا دیں, تو عملاً اس کا مطلب ہے ہمارے پاس کوئی حل سرے سے ہے نہیں. اسٹریٹجی, کوئی حکمت عملی ہمارے پاس. 5 ایسے مسئلے ہیں جی ہمارے ساتھ ہی کاشف صاحب جو ہے سکسیسفلی اس کو. جی آپ کے پاس نیو یارک, لندن, پیرس کی اور ٹوکیو اور بیجنگ کی مثالیں ہیں. انہوں نے بھی تو دنیا میں یہ مثالیں قائم کی ہیں. تو کیا یہ پاکستان میں عمل درآمد نہیں ہو سکتا؟ وہ واحد ہے. بالکل کاشف صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. بالکل محمد عارف صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں, ماہر صحت ہیں. عارف صاحب آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ کیا صرف ماسک پہننا انف ہے یا ہمیں زیادہ کچھ کرنا چاہیے؟ اور اگر ماسک پہننا ہے تو کون سا پہنے, کن اوقات میں گھر سے باہر نکلیں, کن سے نہ نکلیں, یا بالکل ہی گھر میں ہو کے بیٹھ جائیں؟ گھر میں بھی اگر بیٹھنا ہے, السلام علیکم, گھر میں بھی اگر بیٹھنا ہے آپ نے تو کھڑکیاں بند رکھیں. وہاں پہ آپ کے ایئر پیوریفائر ہونا چاہیے تاکہ آپ اس کمرے کی جو ہوا ہے وہ بھی صاف ستھری ہو سکے. اور ماسک کی بات جہاں تک ہے تو N95 ماسک زیادہ بہتر ہے. دوسری بات آپ نے خود ہی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ آنکھوں میں اتنی جلن ہوتی ہے, اس کے لیے ہم کیا کھوپا لگا کے پھریں؟ یہ حالات جو ہے نا یہ بہت مشکل کی طرف جا رہے ہیں. آنکھوں کو بھی کور کرنا, گوگلز ہوتی ہیں جو بالکل پروٹیکٹ کرتی ہیں, وہ والی استعمال کر باہر نکلیں. اور باہر جتنا منیمم ہم نکل سکتے ہیں اتنا ہی ہمارے لیے بہتر ہے. جی عارف صاحب آپ نے صحیح کہا کہ یہ ایمرجنسی کی صورتحال ہے. مجھے یہ بتائیں کہ محکمہ صحت کے لیے کتنی ایمرجنسی ہونے والی ہے, کیونکہ ہزاروں کی تعداد میں بچے بھی آ رہے ہیں, بزرگ آ رہے ہیں,
تو ایک کیپیسٹی ہوتی ہے نا کسی بھی محکمے کی, تو کیا اس وقت اس طرف توجہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے دی جا رہی ہے محکمہ صحت پر؟ دیکھیں جب پیشنٹ ہمارے پاس ہاسپٹل میں آ جاتے ہیں پھر تو ہم نے ان کا علاج تو کرنا ہوتا ہے. مسائل یہ ہیں کہ جتنا ایکسپوئر ٹائم ان لوگوں کا زیادہ ہوگا اتنا ان کو مسائل زیادہ ہوں گے. آنکھوں میں اسکن کی بیماریاں ہوتی ہیں, پھیپھڑے کی ہوتی ہیں, تکلیف ہو سکتی ہے. ایون جو آپ کے نا دماغی حالت بہتر نہیں رہتی, اس لیے کہ ہو رہے ہوتے ہیں. آپ کو جب پوری پیور آکسیجن نہیں ملتی, ہر جگہ ہر آرگن خراب ہوتا ہے. پھر یہ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں, جیسے ابھی کاشف صاحب بات کر رہے تھے, بچوں کا ایکسپوئر جتنا زیادہ ہوگا اتنا ان کے مسائل زیادہ ہوں گے. پریگننٹ وومن کے لیے بڑے مسئلے ہیں, اولڈ ایج میں, اور جن میں پہلے سے بیماریاں ہیں پھیپھڑے کی, دل کی, ان کے لیے تو بہت مسئلے ہیں یہ والے. اچھا ایک بات بتائیے, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے باہر نہ نکلیں, اگر کمرے کے اندر ہے تو وہاں پر کتنے چانسز ہیں کہ آپ کو یہ اسموگ افیکٹ کر سکتی ہے؟ چھوٹے بچوں کی ہم بات کریں, بزرگوں کی بات کریں, مکمل طور پر کیسے محفوظ کیا جا سکتا ہے ان کو, یا امپاسبل ہے؟ دیکھیں جو پیوریفیکیشن آف ایئر جتنی ہم کر سکتے ہیں کمرے کی وہ ہم کریں. دوسرا یہ پارٹیکل, اس میں نا بہت تھک پارٹیکل چل رہے ہوتے ہیں ہوا کے اندر, وہ دروازوں کے درزوں سے, کھڑکی کی سائڈوں سے دروازہ جب کھلتا ہے وہ اندر آ جاتے ہیں. تو اس کمرے میں تو ویسے جیسے کل بیٹھا ہوا تھا اپنے ڈرائنگ روم میں گھر میں, تو وہاں بھی اچھی خاصی نا جیسے وہ دھندلاہٹ سی ہوئی ہوتی ہے, وہ ہو رہی ہوتی ہے. تو جتنا ہم پیوریفائی کر سکتے ہیں پاسبل ہے وہ کریں, ورنہ تو حالات گھر کے اندر بھی خراب ہیں. اور جو کنسٹرکشن جو ہو رہی ہوتی ہے, دیکھیں قذافی اسٹیڈیم بن رہا ہے, سی پی ٹی بن رہی ہے, گلبرگ میں بالکل ایئر کوالٹی بالکل پور ہے. جہاں جہاں کنسٹرکشن ہو رہی ہے یا ٹریفک کا لوڈ ہے, ٹریفک جام ہوتی ہے, اس ایریا میں بالکل ٹھیک ہو گیا. کاشف صاحب بتائیے گا کہ اب یہ جو دسمبر میں چھٹیاں آنے والی ہیں اور دسمبر میں پھر اور مزید سردی ہوگی, تو دسمبر میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اسکول کس طرف جائیں گے؟ کیا اس میں چھٹیاں دے دی جائیں گی یا یہی آن لائن کام جو ہے بچوں کا یہی سٹارٹ رکھا جائے گا؟ دیکھیے جی, میں تو پہلے یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ تعلیمی ادارے کھلیں گے کب. یہ بھی آپ نے دسمبر کی بات کی جو کہ بظاہر دکھائی دے رہا ہے, جس طرح ان کا پروگرام ہے اور جس طرح یہ ایکسٹینشن کرتے چلے جا رہے ہیں, پورا پنجاب انہوں نے بند کر دیا ہے. تو ان کا تو ارادہ بظاہر, جو ہمارا مشاہدہ اور اطلاعات ہیں دونوں, وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ سلسلہ جو جنوری تک جائے گا. اگر یہ جنوری کے اینڈ تک بھی اس کو کھولنے میں کامیاب ہو جائیں تو یہ شاید بہت بڑی کامیابی ہوگی, کیونکہ ابھی تو ابتدا ہے. اور ابھی ان کو جو جو سٹیٹس ظاہر کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ کا 83% جو یہ اسموک کی وجہ ہے وہ ہے آپ کی ٹرانسپورٹیشن, جو فوسل فیول سے آپ یوز کرتے ہیں. تو پھر وہ تو آپ نے بند نہیں کرنی, وہ تو موجود رہے گی. ایز اے صدر آپ کی کیا اسٹریٹجی ہوگی اس کو کنٹرول کرنے میں, یا اس کو ٹھیک کرنے میں, یا چیزوں کو بہتر بنانے میں؟ دیکھیں پینڈیمک نے ایک بہت بڑا ہمیں ایک لیسن یہ دیا کہ آپ کے پاس عملاً کوئی ایسا انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے. اب بچوں کو ہم کیا اسٹریٹجی دے سکتے ہیں سوائے اس کے کہ ان کو ہوم ورک دیا جائے اور ان کو گھروں کے اندر کس طرح سے انہوں نے اس کو جاری رکھنا, اس کی کنیکٹیوٹی ڈیولپ کی جائے. لیکن یعنی اب آپ کے لیے مشکل سر یہ ہے, میں سمجھ گیا, آپ کے لیے مشکل یہ ہے کہ آپ حکومت پر یہ زور بھی نہیں ڈال سکتے ہیں کہ اسکول کھول دیں کیونکہ بچے متاثر ہوں گے. حکومت آن دی ادر ہینڈ, حکومت کے پاس کوئی حکمت عملی آپ کو نظر نہیں آ رہی ہے, تو بس ایک بڑی عجیب سی صورت ہے. یونیسیف کی ایک بڑی واضح طور پہ یہ چیز سامنے آئی ہے کہ اس وقت ہمارا 1 کروڑ اور 10 لاکھ جو بچہ ہے جو انڈر ایج 5 ہے, وہ اس اسموک سے بڑی خطرناک حد سے متاثر ہو رہا ہے, اور اس کے گھروں کے اندر بھی وہ محفوظ نہیں ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اسکول نہیں کھولنے کی بات نہیں کر رہا, آپ سب کچھ کھولیں. جو بند کرنا ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں, صحیح ہے, وہ ہے آپ کا فوسل فیول سے چلنے والا جو ترجیحات اور پرائرٹیز کی آپ بات کریں کہ پرائرٹیز ہی صحیح سیٹ نہیں ہے, پرائرٹیز ہی صحیح سیٹ. آپ بتائیے گا عارف صاحب, کیا اب آپ مشورہ دیں گے جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں کسی صورت مستفید ہوں, گو کہ بڑی خراب صورتحال ہے اور آپ کے مشورے بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ بھی ہیلپ لیس کچھ نظر آ رہے ہیں, ہمیں بتائیے کچھ. دیکھیں ایک تو ہمیں پانی زیادہ پینا چاہیے, آنکھوں کو بار بار پانی سے دھونا چاہیے, ہمیں ایکسپوئر اپنا خود سے کم کریں, ہم جتنا ضروری ہے اتنا باہر نکلیں. بچوں کو, بوڑھوں کو, جو بیمار لوگ ہیں جن میں قوت مدافعت کم ہے, ان کنٹرول ڈائبٹیز ہے, بلڈ پریشر ہے, گردوں کی تکلیف ہے, جگر خراب ہے, ان کو ہم جتنا پروٹیکٹ کر سکتے ہیں کریں. اور گھر میں ماحول صاف ستھرا رکھیں. انڈور پلانٹ ملتے ہیں جو ایئر کو پیوریفائی کر سکتے ہیں, یا جو افورڈ کرتے ہیں وہ پیوریفائر لے کے رکھیں گھر میں. اور یعنی ہائی پروٹین ڈائٹ بھی کھائیں تاکہ ہماری قوت مدافعت بہتر رہے. بچنا, ماسک, ہمیں گھر کے اندر ماسک پہننا پڑے گا.
जितना मिनिमाइज कर सकते हैं हम करें, बाकी जो गवर्नमेंट के काम है वो गवर्नमेंट करेगी तो काम होगा, वरना तो गवर्नमेंट नहीं करेगी होगा। तो काम होगा ना, यही तो नहीं हो पा रहा, यही तो इसी बात की तो हमें तशवीश है। बहुत शुक्रिया काशिफ मिर्ज़ा साहब, सदर पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन हमारे साथ थे, और हमारे साथ मोहम्मद आरिफ नदीम साहब माहिर सेहत थे। तो सुजैन, बात ये निकल कर सामने आई कि हुकूमती जो प्रायोरिटीज़ हैं, यानी जो प्लान है वो कहीं नज़र नहीं आ रहा है, इस पर सबको अच्छा प्लान तो है नहीं। अभी आप देखें कि कोई 2 हफ्ते पहले या 1 हफ्ता पहले, अगर मैं गलत नहीं कह रही, तो 10,000 से ज़्यादा बच्चों को एक खुले मैदान में खड़ा किया गया और एक रिकॉर्ड बनाया गया। वो पाकिस्तान का झंडा, वो बच्चे खड़े हुए और वो एक रिकॉर्ड बना। क्या वो स्मॉग के बाद नहीं हो सकता था? या ज़रूरी था कि जी स्मॉग के दिनों में हमारे फेफड़े इतने अच्छे हैं कि हम अपने बच्चों को खड़ा करेंगे ग्राउंड में और हम एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना देंगे? बिल्कुल ऐसे। तो ये हुकूमत इतनी नॉन सीरियस है। हुकूमत तो खुद इस वक्त स्विट्जरलैंड में बैठी और हुई आप है, लंदन में बिल्कुल बैठी ये हुई भी है। आप क्या वजीर expect कर रहे माहौलियात आपने देखा कि वजीर माहौलियात आपको जिनेवा में नजर आई और स्मॉग आ चुकी थी, लेकिन वजीर माहौलियात जिनेवा चली गई। अब होता ही है, अच्छा एक भाई आम देखिए, आदमी उन्हें लेमैन पता की था ना, हैसियत वो से इसीलिए मैं ये सोच रहा था, और आप भी हम ये बात कर रहे थे कि एक लेमैन की हैसियत से कभी अल्लाह ना करे आपके घर में कुछ हो जाता है, भाई हम पाकिस्तान हमारा घर है ना, और ये दावे भी ये किए जाते हैं, आपके घर में कुछ हो जाता है, कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, आपको कॉल आती है घर से कि जी ऐसा ऐसा हो गया है। अब चाहे आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके या ना करें, आप फौरन रश करते हैं अपने घर की तरफ, ऐसा ही है ना? बिल्कुल ऐसा ही ये मैं है। ठीक कह रहा हूँ ना? बिल्कुल सही तो फरमाया। मुझे ये बताएं कि जब यहाँ पर स्मॉग की सूरत हाल आ गई है, एक परेशानी आ गई है, लाहौर के शहरी सफर कर रहे हैं, तो ऐसे वक्त पे आपका जिनेवा में होना ये किसी सूरत जस्टिफाई नहीं है, क्योंकि आप वजीर माहौलियात हैं, आपका यहाँ होना ही बहुत बड़ी बात थी। आप एडमिनिस्ट्रेशन को यहाँ बैठकर अगर कंट्रोल करती और माहौलियात से मुतालिक इक़दाम करती तो लोग आपको अप्रिशिएट भी करते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। तो ये जो तासुर है ना, वो अच्छा नहीं जाता है। नहीं, इसका तासुर यही है कि पाकिस्तान में इतने अच्छे मेडिकल हॉस्पिटल्स नहीं है, यहाँ पे इलाज नहीं हो सकता, आपको इलाज कराने के लिए बैरून मुमालिक जाना है। बिल्कुल और ऐसे ही। दूसरा, क्योंकि यहाँ पे एयर क्वालिटी इंडेक्स बिल्कुल अच्छा नहीं है, तो फिर हम क्यों पाकिस्तान में रुके, हम क्यों अपने सूबे में रुके? तो बेहतर है हम जी टिकट कटाते हैं और चले जी प्रोटोकॉल के साथ हम बिल्कुल चले ऐसा ही है। तो ये सारी बातें सारे लोग कहते हैं, सवालात उनके सोशल मीडिया पर भी आते हैं और सारी चीज़ें।